السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ذات حیات کو ہم تک پہنچانے کے لیے
ایسے مضبوط ذرائع اور اسباب پیدا کیے. ان کی موجودگی میں ہم بباغ دوہل کہہ سکتے ہیں کہ یہ ضابطۂ حیات جو آج قرآن کی صورت میں ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے، یہ وہی ضابطۂ حیات ہے جو آج سے کم و بیش 1450 سال پہلے نبی کائنات رسول ثقلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نازل ہوا. اللہ کی اس کرنوازی پہ ہم جس قدر بھی اس کا شکریہ ادا کریں، کما حق کا ہو اس کا شکریہ ادا نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ضابطۂ حیات وہ دستور المتقی ہے کہ اگر انسان اس سے تعلق پیدا کر لے تو یہ قرآن دنیاوی زندگی میں انقلاب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر اس کو اپنے جسم و روح پہ جاری اتاری کر لیا جائے تو یہی وہ بہت ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو دنیا کے ساتھ ساتھ عقبہ کی کامیابی کی ضمانت بھی دیتا ہے. مگر سب ہے ایسے ضابطۂ حیات کی موجودگی کے باوجود آج ہم تختۂ عرش پہ اتنی بدنصیبی کی زندگی بسر کر رہے ہیں کہ شاید کوئی دوسری قوم ہم سے بڑھ کے بدنصیب نہ ہو. اس کا سبب ایسا کوئی مشکل مسئلہ نہیں جو حل نہ ہو سکے، صرف اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے. تو ہمیں اس کے سبب کا پتہ چل جائے گا. نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے اول مخاطب قوم وہ تھی جو تخت عرش پہ سب سے زیادہ چاہل قوم تھی، اکھڑ عراقی، صحرا نویر، انسانیت سے بہت دور. جتنا عظیم نبی تھا اللہ نے اتنی اکھڑ قوم اس کے لیے منتخب فرمائی، اور مقصود کیا تھا کہ ہم تک یہ بات پہنچائی جائے کہ یہ قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسی دو شخصیات ہیں، ایسی دو چیزیں ہیں کہ جنہوں نے ان لوگوں میں انقلاب پیدا کر دیا جن کے قریب انسانیت نہیں پھٹکتی تھی. اگر تم اس کی طرف توجہ دو تو تم وہ انسان بن سکتے ہو کہ آنے والے لوگ تمہاری مثالیں دیں. رحمت کائنات کے دعوت سے جو وابستہ ہوئے وہ تو خالق کائنات کی منتخب شخصیات تھیں، اور جب ہم ان کی زندگی پہ نگاہ ڈالتے ہیں تو ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ وہ واقعی منتخب شخصیات تھی. اور یہ اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا، میرے محبوب یہ ہم نے خاص تیرے لیے منتخب کیے تھے. خاص منتخب کرنے کی ضرورت کیا تھی، کیوں اللہ نے کیے، اس کا سبب کیا تھا؟ اس کا سبب یہ تھا کہ ایسے لوگ محمد رسول اللہ کے دامن سے وابستہ کر دیے جائے کہ جن کی زندگیاں اتنی صاف ستھری ہوں کہ دیکھنے والے کو پتا چلے کہ قرآن نے اور محمد نے کیسا انقلاب پیدا کیا. اور اگر ہم لوگوں کی طرف
طرف نگاہ ڈالتے ہو تو ہماری نگاہ مایوس نہیں لوٹتی، بلکہ ہمیں اس بات کا گواہ ہم کو احساس ہوتا ہے کہ ان جیسے انسان کائنات میں نہ اللہ نے پہلے پیدا کیے اور نہ بعد میں، آج تک پیدا ہوئے نہ کیا مت ہو، وہ صحرا میں بسنے والے علم و آگاہی سے بہت دور زندگی بسر کرنے والے جب قرآن سے وابستہ ہوئے، محمد رسول اللہ کی آواز پہ لبیک کہا، تو پھر جو کچھ سنا جو پایا اس کو اپنایا، اور جب انہوں نے اللہ اور رسول کے احکامات کی فرما برداری اس انداز سے کی کہ اس نقشے میں ایسا خوبصورت رنگ بھرا کہ دیکھنے والا اس پہ کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں کر سکتا، اور ان کی ساری زندگی انسانیت کے لیے ایک پیغام تھا، ہم کہہ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کا خاص محبوب ہے، ان سب کائنات میں کوئی بن نہیں سکتا، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن جب ہم صحابہ کی زندگی میں نگاہ ڈالیں گے تو پھر اگر ضمیر زندہ ہوا تو ضرور ہماری رہنمائی کرے گا کہ اگر ایسی زندگی بسر کرنے والے محمد رسول اللہ سے تعاون سے وابستہ ہوتے اس مقام پہ پہنچ سکتے تم کیوں نہیں؟ ثقلین کے تاجدار علیہ السلام ان لوگوں کو توحید کی طرف بلاتے ہیں اور ان کو سمجھاتے ہیں کہ جب تک تمہارا تعلق اللہ سے مضبوط نہ ہوا، جب تم اللہ سے جڑ نہ گئے، تب تک تم عزت کی زندگی بسر نہیں کر سکتے، احیار تم پہ مسلط ہے، غیر تم پہ حکمرانی کر رہے ہیں، آخر کیوں؟ تم بھی انسان ہو اور وہ بھی انسان ہے، لیکن ان لوگوں نے عقل و شعور سے کچھ پایا، تم صحرا میں بیٹھے اپنی زندگیوں کو برباد کر رہے ہو، آؤ اللہ کا پیغام سنو، میری بات پہ کان رکھو، اگر تم اللہ اور رسول کے احکامات پہ عمل پیرا ہوئے اللہ دنیا میں بھی وہ عزت دے گا جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اور آخرت کی تو بات ہی دوسری ہے، یہ چیز ان کے کانوں میں پڑی تو انہوں نے اپنے دل میں محفوظ کر لی، اور پھر تمام کائنات کی طاقتوں تمام رشتہ داروں سے جدا ہو کے ایسے محمد رسول اللہ سے وابستہ ہوئے کہ اس کے علاوہ ان کے سامنے دوسری بات ہی نہیں۔ اللہ بھی قرآن میں یہی کہتے ہیں کہ تمہارا تعلق کیسا ہونا چاہیے تھا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے ہی لوگ پیدا کرنے کے لیے آئے تھے، یہی سبب ہے کہ اللہ نے بھی صحابہ پہ ناز کیا اور محمد رسول اللہ نے بھی مان لیا، تو کیا لوگ تھے جن کی زندگی کو پا کے ہم بھی ویسی زندگی اختیار کر سکتے ہیں، اور پھر اگر پا لی وہ زندگی اختیار کر لی
تمہیں ناز ہے محمد رسول اللہ کے صحابہ پہ، اپنے سر پہ، اور اس ناز کے بعد اگر تمہاری زندگی ویسی بن گئی تو تم بھی آنے والوں کے لیے سبب ناز بن جاؤ گے، اگر ایسا نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ساتھی جن کے نام سے ہم آگاہ نہیں کہ یہ محمد رسول اللہ کے ساتھی ہیں، سر سے تاریخ ان کا ایسا کردار ہمارے سامنے رکھتی ہے کہ شبہ ہوتا ہے شاید یہ انسان نہیں تھے، لیکن بدنصیبی ہے ہماری کہ ہم راہ پھر بھی نہیں پا رہے. اللہ نے کہا آمنو کما آمن الناس، ایمان ویسے لاؤ جیسے محمد کے صحابہ ایمان لائے. کا مطلب کیا ہوا؟ کہ اللہ وہ ایمان قبول کرتے ہیں جو ایمان ویسا ہے جیسا صحابہ رسول کا ایمان تھا. اگر اس سے ہٹ گئے تو پھر کوئی روک تو نہیں سکتا کہ تم مومن ہو، تم مسلمان ہو، اللہ سے تمہارا تعلق ہے، رسول سے تمہارا تعلق ہے، کیا کوئی نہیں سکتا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب تک ایمان کے نقشہ میں وہ رنگ نہ بھرا جائے جو محمد رسول اللہ کے صحابہ کے لیے بھرا تھا تو ایمان کوئی حیثیت نہیں رکھتا. قیامت کو اللہ نے اس ایمان کو ٹھکرا دینا ہے، اور قیامت کو نہیں، اللہ نے ہم تک پیغام بھیج دیا ہے اپنے بندوں کی معرفت بھی، قرآن کی معرفت بھی، کہ تمہارے لیے زندگی اعلیٰ بالا بہترین تب بن رہی جب تم نمونہ بن جاؤ گے محمد رسول اللہ کے صحابہ کا، رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک محبوب ابو ریحانہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے ساتھ ہم ایک غزوہ کے لیے گئے، پری جو نام ہی اس کا صحابی رسول یہی بتلاتے ہیں، کہا ایک رات ایسی آئی کہ انتہا کی ٹھنڈک ہے، برداشت نہیں، اتنی ٹھنڈک کہ بعض لوگوں نے زمین کھودی، گڑھ بنایا اور گڑھ میں داخل ہو سردی سے بچنے کے لیے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ امتحان دیکھا تو ارشاد فرمایا کون ہے جو آج رات ہماری نگہبانی کرے، چوکی دارا کرے. کہتے ہیں ایک صحابی اٹھے، یا رسول اللہ، فرمایا مارا انت کون ہو؟ اس کے اللہ نبی فلا بن فلان ساری. ارشاد فرمایا میرے قریب آؤ. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب وہ صحابی آئے. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک طرف سے اس کے کپڑے کو تھاما اور ان کے لیے اپنے اللہ سے دعا کرنا شروع کر دی. ابو ریحانہ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ دعا سنی میں بھی تڑپ اٹھا، اللہ کا نبی میں بھی رات کو نگہبانی کروں گا، تم کون ہو؟ میں ابو ریحانہ شمون ہوں اللہ کے نبی، قریب ہو. کہتے ہیں میں اللہ کے نبی کے قریب آیا تو رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بھی کپڑے کو ویسے ہی تھاما اور میرے لیے بھی دعا شروع کر دی. لیکن یہ دعا وہ نہیں تھی جو دعا اللہ کے نبی نے اس کے لیے کی تھی. دعا ختم ہوئی تو ارشاد فرمایا یا الناس، اے لوگوں
اللہ کی راہ میں رات کو بیدار رہتی ہے. لوگ سوئے ہوئے ہیں، لشکری سوئے ہوئے ہیں، تمام صحابہ سوئے ہوئے ہیں، اور نگہبانی کرنے والا نگہبانی کرتا ہے. ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس آگ پہ جو ہمارے لیے بیدار رہ رہی ہے، اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے. یہ تو سارے صحابہ چاہتے تھے، ان کے خیالات ہی یہی ہوتے تھے، وہ سوچتے یہ تھے کہ آفت کیسے بنے گی، اللہ جنت کیسے دے گی، جہنم سے کیسے بچا جائے گا. اللہ کے نبی کے صحابہ کی زندگی کا مقصد محض یہ ہوا کرتا تھا کہ آفت بن جائے. دوسرے صحابہ بھی ہیں لیکن یہ بازی دیکھیں. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دور سے صحابہ کے لیے ایک بات کی، یعنی یہ لوگ پریشان نہ ہو. ارشاد فرمایا، ایک آنکھ تو یہ ہے اور ایک آنکھ وہ ہے جس پہ اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے، جو تنہائی میں اٹھ کے اپنے اللہ کے خوف سے عرض اٹھاتی. ایک آنکھ ہو جو اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھتی بلکہ نظر چکا دیتی. رحمت کائنات نے ارشاد فرمایا، اور پھر جس طرح قرآن کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس کو اپنایا، ایک تاریخ کا حصہ ہے، اور کائنات میں تخلیق پانے والا کوئی انسان وہ کردار ادا نہیں کر سکتا جو محمد رسول اللہ کے صحابہ نے ادا کیا. رات کو اٹھ اٹھی اللہ کے دربار میں رونا، ان کے رونے کا سبب کیا تھا؟ ہمیں تو رونا چاہیے، نہ دن مسلمانوں جیسا نہ رات مسلمانوں جیسی، کوئی کردار ایسا نہیں. بلکہ اگر کردار کے آئینے کو سامنے رکھا جائے تو اپنے کردار کو دیکھ کے ہمیں شرم آتی. قرآن کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رحمت کائنات علیہ السلام و السلام کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھا کرتے تھے، اور مقصود یہ تھا کہ اللہ کے نبی کے منہ سے بات کیا نکل گئی ہے، اور اس بات کو صحابہ زمین پہ نہیں گرنے دیتے تھے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ وہ آنکھ جو جہاد میں رات کو بلا رہتی ہے دوسرے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے، اللہ کے نزدیک سبب پہ ناز ہے، اور وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے آنسو بہاتی ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آنکھ پہ بھی جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے. ایک اور روایت ہے، قرآن کی آقا ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس رخسار پہ اللہ کے خوف سے آنے والا آنکھوں میں آنسو گر جائے، اللہ نے اس رخسار پہ بھی جھنڈ ہوا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے صحابہ سنا تو ان کے لیے تو جنت بن گئی، ان کی زندگی کا معمول تھا، وہ کان لگا کے رکھتے تھے. بلکہ کچھ صحابہ اپنے بھائیوں کو بھیج دیا کرتے تھے کہ آج ہم نے محمد رسول اللہ کے پاس نہیں جانا، کام ہے، کہیں جا رہے تو تم جانا وہاں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو محفوظ کر کے ہمارے کانوں تک بھی پہنچا دینا. اور جب ان کے کانوں تک پہنچ گئی تو کیا رسول ثقلین کی وہ بات اس کان میں داخل ہوتی تھی؟ سنے لگا جاتی تھی. ان کی زندگی کا وہ معمول بن جاتی تھی، اور اللہ کے نبی کے صحابہ اس کردار کے حامل تھے کہ کوئی
کائنات کا حکم وہ پسے پوچھ نہیں ڈالا کرتے تھے. اور اگر ایسا کبھی ہوتا کسی بھائی بھٹ کو دیکھتے، عزیز اور قریبی کو دیکھتے تو اسے اعتراض کرتے، تم کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پسے پوچھ ڈالے ہوئے ہو، کیسی تمہاری مسلمانی، کیسے تم مومن ہو؟ ابو ریحانہ نے جب کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو تاریخ نے ابو ریحانہ کا کردار اپنے صفوں میں محفوظ کر لیا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ چاہتے ہیں کہ میری یہ مخلوق میری نافرمانی کر کے جہنم کی آگ اس کو نہ ہو جائے. لگے کیا کرے گا اللہ تمہیں آگ میں ڈالتے، ان شکر تم بھا ہو تم، اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کا ایمان لاؤ تو اللہ نے تمہیں جہنم کی آگ میں ڈالنے کے لیے نہیں بنایا. یہ چیز صحابہ کے دلوں میں سوائی ہوئی. رات کو اٹھتے قرآن پڑھتے ہیں، قرآن تھوڑا ہے، رات کیسے گزارے مسلے پہ، قرآن یاد نہیں ہے، رات کیوں کب گزر ہوگی؟ وہ اگر آج ہوتے تو یا ہم بہ ہوتے تو اور اللہ کے بندو اتنی بد نصیبی ہے ہماری، ہم رات کی نماز پڑھے بغیر سو جاتے ہیں، جس سے کائنات کے آقا محمد رسول اللہ نے منع کیا ہوا نمازی. اور مسئلہ پوچھتے نہیں، فلا جگہ سے مسئلہ سنے، کیا مسئلہ سنے؟ کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ناپسند کیا ہے کہ عشاء پڑھنے کے بغیر آدمی سو جائے، چاہے اس نے آدھی رات کو اٹھ کے پڑھی عشاء. سچ کہا اس نے، قرآن کیا کہا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے صرف نفرت کا اظہار کیا ہے جو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتا ہے. یہ تو ہماری زندگی ہے نا، یہ تو ہمارے لیے نہیں ہے، یہ ہماری سوچ ہے، ہم ایسا کرتے ہیں. لیکن کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ عشاء کی نماز ہی نہیں، ساری ساری رات اپنے اللہ کے دربار میں کھڑے عرض اٹھایا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کو یہ آنکھ بہت محبوب ہے، اس لیے کہ اللہ نے کہا کہ اس آگ کو جہنم کی آگ میں نہیں جلایا جائے گا جو اللہ کے خوف سے عرض بغاتی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہے ابو ریحانہ، عرض کرنے لگے اللہ کے نبی میں بڑا پریشان ہوں. تو میں کیوں پریشان ہوں، کیا بات ہے؟ عرض کی اللہ کے نبی قرآن یاد کرتا ہوں لیکن بھول جاتا ہے. کیا اللہ کے نبی رات کو رب کے دربار میں کھڑا ہوتا ہوں مزہ نہیں آتا؟ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرے حفظ کو محفوظ کر دے، رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی اللہ کے رسول سے درخواست کرتا ہے، شاید اللہ کے نبی علیہ السلام کے سامنے اس کی رات بسری ہو. ارشاد فرمایا کہ جو کام تجھ سے نہیں ہوتا تو وہ مشقت کیوں قبول کرتا ہے؟ حفظ چھوڑ، سجدہ کی طرف دھیان دو، سجدہ کا اہتمام کرو. یہ سجدہ سے مراد نماز ہے، نماز کا اہتمام کرو اور جتنا قرآن پڑھ سکتے ہو کافی ہے تمہارے لیے. ساری رات پڑھنا ہے، رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کیا ہے کہ نہیں نہیں نہیں
ساری رات نہیں، تجھ پہ تیرے جسم کا حق ہے، تجھ پہ تیری بیوی کا حق ہے، حقدار کو حق دو، اللہ کا حق ہے تم پہ، رات کی تاریکی میں اللہ کی رضا کے لیے نمازوں ادا کرو، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تو اپنے جسم کو بھول جائے، اپنی جان کو بھول جائے، اپنی آپ کو بھول جائے، اپنی بیوی کو بھول جائے۔ شاید اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو ریحانہ کے متعلق کسی کی خبر تھی، کسی نے بتایا تھا، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کوئی بات نہیں، اگر تجھے حفظ نہیں ہوتا، مشقت اٹھانا پڑتی ہے، تکلیف اٹھانا پڑتی ہے، پھر بھی نہیں ہوتا، چھوڑ اس کو، جتنا آتا ہے تو اتنا ہی نوافل میں ادا کر، اللہ کے نبی کی اللہ کے حضور کھڑا ہو گیا۔ کائنات کی آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے لیے بس یہی کھڑا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ رات کو ابو ریحانہ کھڑے ہوتے اور اس طرح روتے کہ ان کی سسکیوں کی آواز پاس سونے والا انسان سنتا۔ کون ہے یہ؟ وہ انسان جس کو اللہ نے محمد رسول اللہ کی معرفت جنت کی خوشخبری دی ہے۔ اللہ نے کہا میرے محبوب تیرے تمام صحابہ جو تیرے ہاتھ میں توحید اور رسالت کی بیعت کرتے ہیں، ایمان کی زندگی بسر کرتے ہیں، میں اللہ انہیں جنت کی گارنٹی۔ یہ تو صحابہ کا حکم ہے، تو کیوں پریشان ہے اتنا؟ ساری ساری رات اور رات کھڑا ہو کے روتا ہے۔ اس کے سامنے دو ہی کام ہیں، جب شہر میں ہے، گھر میں ہے، تو اللہ کے لیے عبادت، ریاضت، صلاۃ، تکبیرات، تحلیلات، اور اگر یہاں نہیں ہے تو میدان جنگ۔ صحابی رسول زندگی ایسی کیوں بسر کر رہا ہے؟ اس لیے کہ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کانوں میں پڑا کہ اللہ نے اس آنکھ پہ جہنم کی آنکھ کو حرام کر دیا ہے جس سے اللہ کے خوف سے آنسو ٹپکتے ہیں۔ صبح گھوڑے کی پیٹھ پہ اور رات کو مسلے پہ، اللہ کی قسم کیا لوگ اللہ نے محمد رسول اللہ کے دامن سے وابستہ کر دیے۔ اللہ نے کہا میں نے، شکلین کے تاجدار نے کہا میرے اللہ نے میرے دامن سے یہ وابستہ کی ہے۔ اٹھاؤ نا، دور بھی نہیں، خود بھی آدم علیہ السلام و السلام سے لے کر محمد رسول اللہ تھا، وہاں سے لے کر اب تک کوئی ایسا دور انسانوں پہ آنے والا دکھاؤ جو دور محمد رسول اللہ کے صحابہ کا ہے۔ اللہ رضا کے سرٹیفکیٹ دیتا ہے۔ میدان کراسا میں کیا ہوا؟ آیا، کپڑے بدلے، شام کا وقت ہو گیا، شام کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں، اور شام مسجد نہیں پڑھی، کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خوشخبری دی ہے نا کہ اگر تیرے پاس وقت ہے تو آوارہ گردی کی بجائے چغلی کی محفل، غیبت کی محفل، اللہ کی بغاوت کی محفل، نبی کی سنت سے مخالفت کی محفل، چھوڑ اس کو، اپنے اللہ کے دربار میں آ، تیرا رب تیرا منتظر ہے، اور جب تو رب کو منتظر پا کے اس کے گھر میں آتا ہے، قیام کرتا ہے، تیرے جانے سے پہلے اللہ تیرے لیے جنت کو فخر کر دیتا۔ صحابہ کے سامنے تو یہ بات تھی، ان کی سوچ یہی ہوتی تھی،
ان کے خیالات یہی ہوتے تھے، وہ چاہتے یہ تھے کہ اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں، اصل وہ دنیا ہے، ہم اس دنیا میں غرق ہو گئے، ایسے کھو گئے کہ وہ یاد نہیں، وہ اس میں ایسے کھوتے تھے کہ یہ یاد نہیں ہوتی، اللہ کے نبی کے صحابہ کو مانتے نہیں تھے، سوال ہی تو نہیں تھے، محنت بھی کرتے تھے، مزدوری بھی کرتے تھے اور ریاضت بھی کرتے تھے، اس کا ایک سبب تھا وہ یہ کہ ان کے دل میں ایمان داخل ہو چکا تھا، ہمارے دل میں بھی ایمان داخل ہوئے ہیں لیکن زہر ہوتا ہے، چمک تمک نہیں ہے اس میں، آئے شام کی نماز پڑھی، عشاء کی نماز پڑھی، گھر آئے، کچھ وقت گزارا تو اللہ کے حضور کھڑے ہو گئے، ساری رات اللہ کے دربار میں کھڑا رہا، وہ محمد رسول اللہ کا صحابی جو میدان کارزار سے آیا ہے، جو تلوار چلا کے آیا ہے، جو زخمی بھی ہوگا، اور ہم کہتے ہیں کہ مولوی صاحب ذرا جلدی نہیں عشاء کی نماز ہو جاتی، کیوں؟ اب مزدوری کی ہے نا، تھکا ہوا ہوں، قرآن کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میں یہ نہ دیکھتا کہ یہ مشکل میں پڑ جائیں گے، میری قوم بڑی مشکل میں پڑ جائے گی، میں ان کو حکم دیتا کہ تاخیر العشاء، کہ عشاء کو لیٹ کرو، کیوں؟ اس لیے کہ پڑھنے کے بعد تم سو جاؤ، مسلمانوں کی اولاد کی طرح موبائل ہاتھ میں اور ساری رات فلمیں، ڈرامے، واہیاتیاں، اس لیے فرما دے عشاء کو لیٹ کرو، اس لیے کہ تمہیں سکون سے نیند آئے اور تم آرام سے سو جاؤ اور صبح اٹھ کے اللہ کے دربار پہ کھڑا ہو رہا ہے، اب کردار تو دیکھو، گرا کیا رب تھے، شکوا کیا رب تھے، کیوں کہیں ہم، ہمارے حالات کیا ہیں، لوگ ہمیں اجت لینا چاہتے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں، ڈر خوف ہمارے سر میں مسلط ہے، ہمیں کافر جینے نہیں دیتا، گرم ہاتھ دیتا ہے، اور ہم ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود کھوتیاں بنے بیٹھے ہوئے، یہ مومن ہے، اسے تو مسلمان نہیں کہتے، یہ ایمان، یہ مسلمانی تیری میری اسی قابل تھی کہ کافر کا خوف ہمارے سر پہ سوار ہوتا، اور انڈیا جس کی حیثیت ہی کچھ نہیں، ہمیں رات کو نیند یا کتنے خوف زدہ اس سے، اور کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایسے تھے کہ وہ سلطنت جن کی سلطنت میں سورج غروب نہیں ہوتا تھا، وہ عمر فاروق کا نام سن کے توبہ کرتی تھی، جس کی قمیض میں بارہ بارہ ٹانکے لگے ہوتے تھے، سمجھے تھا اس کے دل میں رب کا خوف تھا، اس کا تعلق رب سے تھا، یہ رب کو راضی کرنا چاہتا تھا، اور ہم ساری زندگی میں دنیا اکٹھا کرنا چاہتی ہیں جس سے ہماری اور ہماری اولاد کی رخساروں میں خون چھلکتا نظر آئے، حرام حلال کی امتیاز نہیں ہے، اس طرح توجہ نہیں ہے، کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ اس طرح ہے، کھڑا ہو گیا جہاں سے آئے، ساری رات قیام کیا، اذان کی آواز کانوں میں پڑی تو تیاری کی نماز پڑھنے کے لیے چلا تو بیوی نے دامن تھام لیا، کہا ابو ریحانہ تم جہاد میں گئے تھے، ٹھیک ہے اللہ کی رضا کے لیے، دین کی سرپرستی کے لیے،
لیے۔ الحمدللہ تو بھی راضی میں بھی راضی، لیکن تم چلے ہو مسجد میں ایک بات تو بتا دو۔ کہنے لگی چڑھا تو نے کیا ہے، رات کو کہو تو نے کیا ہے، تو میرا اور مجھ سے تو نے بات ہی کوئی نہیں کی، مجھے ہی نہ ملے، یہ میرا خاون جہاد میں ہے یا میرے پاس میرے گھر میں ہے، میرا حق کہیں؟ کہا میں معذرت خواہ ہوں، تیرا حق ہے، کیوں نہیں حق ہے، اور حق مارنا بھی نہیں چاہتا، تیرا حق بھی دینا چاہتا ہوں، تیرا حق بھی ہے، لیکن میں کیا کروں کہ آج میرے دل و دماغ میں ایک وہ چیز سما گئی جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا ہے، اور میں ساری رات اس میں گھوم رہا۔ تو اپنے حقوق کا مطالبہ کر سکتے ہو، تیرا حق ہے، میں نے کرنا ہے، کرنا چاہیے تھا، لیکن اللہ کی اس بیان کی ہوئی چیز میں میرا دھیان چلا گیا اور ساری رات میں اس کے متعلق سوچتا رہا، اس کے متعلق اللہ سے دعا کرتا رہا۔ اور وہ چیز جس کے متعلق رب نے قرآن نے اس کے لباس کی تعریف کی، اصوات کی تعریف کی، پاک کمال نعمتوں کی تعریف کی، اتنی تعریف کی قرآن میں کہ وہ میرے سامنے آئی ہے، رات تو مجھ کو یاد نہیں رہا، وہی یاد رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا، جنت کے لیے میں اللہ کے دربار میں روتا رہا اور جنت اللہ سے مانگتا رہا۔ جنت تو وہ ہے جو ان کو اللہ نے دے دیے، پہلے سے دے دیے، اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان فضیلت کا جواب سے اعلان کیا تھا۔ یہ انسان کیسا ہوگا آپ کے نزدیک، میرے نزدیک؟ میں نے تو یہ پڑھا نا تو میں حیران اور پریشان ہوں۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ شیطان سمندر پہ اپنا تخت بچھاتا ہے اور اس کے چیلے اس کے ارد گرد اکٹھے ہوتے ہیں، وہ ان کو احکامات دیتا ہے، سارے دن کی کار گزاری سنتا ہے، کسی کو شاباش دی، کسی کو کہا تو ناکام ہے، کچھ تیرے پلے نہیں، تو نے وقت ضائع کر دیا ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ کون فلاں فلاں آدمی کو گمراہ کرنے کی ذمہ داری لیتا ہے، شیطان کہتا ہے اپنے چیلوں کو، کون ذمہ داری لیتا ہے؟ دو شیطان کھڑے ہوتے ہیں، کیا ہم ذمہ داری لیتے ہیں؟ ہم اس کو گمراہ کریں گے، نماز کے قریب نہیں پھٹکنے دیں گے، قرآن کے قریب پھٹکنے نہیں دیں گے، اس کے دل میں رب کا خوف داخل نہیں ہونے دیں گے، دنیا کا لالچ، دنیا کی خوبصورتی، دنیا کا ہاف ہاف، دنیا کا تماشا اس طرح غرق کر دیں گے کہ وہ اللہ سے دور ہو جائے گا، جس اللہ نے رسول کی معرفت جنت کی خوشخبری دی ہے وہی اس سے ناراض ہو جائے گا، جنت کہاں مل جائے گی؟ اپنے اندر جھانکیں، ہم جیسی زندگی بسر کر رہے ہیں نا، یہ وہ زندگی ہے جو نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہاری زندگی سے شیطان راضی ہوتا ہے، رحمان ناراض ہوتا ہے۔ ہماری جو زندگی ہے، کاروباری ہو یا نہ، مسجد کو نہیں آتے، مسجد دیکھنا، یعنی لاکھوں لوگ ہیں یہاں کے حاشی، اور مسجدیں
اقبال نے کہا مسجد مسیح کا ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے، اور تیری کرتوت یہ نہیں، تیرا چہرہ یہ نہیں کہ تجھ سے کافر ڈرے، تیری دہشت داری ہو، تیرے کردار، تیرے امان، تیرا کون اس قابل ہے کہ تجھ پہ دشمن کی دہشت داری رہے اور تیری رات بھی بے امنی کی ہو اور دن بھی بے امنی نہ ہو. امن تو اس کو ملتا ہے جو کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی زندگی میں سے کرتا ہے، جس نے سب کچھ قربان کر دیا محمد رسول اللہ کے لیے، جس نے سب کچھ قربان کر دیا اللہ کے لیے. اللہ ارشاد فرمائے اگر دنیا میں مجھے یاد رکھنے کے لیے تو نے سب کچھ قربان کر دیا ہے، آج جنت میں وہ دوں گا جس کو پہلے انسانی آنکھوں نے دیکھا بھی نہیں، تو مجھے مل جائے گا، آپ کو مل جائے گا. سوچے ذرا، اگر دن کو سوچ نہیں آتی، رات کو سونے سے پہلے جب لمحات کے لیے اپنے اندر ڈوب جاؤ، اور اپنے اندر ڈوب گئی ہمیں وہ زندگی ملے گی جو اللہ کو بھی محبوب ہے اور جس زندگی کو پیدا کرنے کے لیے محمد رسول اللہ ہے. کہا شیطان اپنے چیلوں چانٹوں کو حکم دیتا ہے کہ فلاں آدمی کو گمراہ کرو، اگر ایک سال کی گارنٹی دیتا ہوں نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد رحمت کائنات نے ارشاد، ایک سال کی گارنٹی دیتا ہوں اگر ایک سال میں تم نے اسے گمراہ کر لیا تو پھر تمہیں انعام آباد سے نواز دوں گا، میرے پاس تمہارا خرچہ بھی بڑا ہو جائے، لیکن اگر نہ ہوا تو شیطان اپنے چیلوں کو کہتا ہے کہ سال کے بعد میں تمہیں تخت اقتدار پہ کھڑا کر دوں گا، پھانسی دے دوں گا تمہیں. صحابی رسول ابو ریحانہ ایک ایسی شخصیت ہے جس کے دل میں اللہ کا خوف سوا گیا، رات کو وہ اللہ کے دربار میں کھڑا ہوتا ہے، دن کو وہ گھوڑے کی پیٹھ پہ سوار ہوتا ہے، کوئی وقت ایسا نہیں جو اس کو ایسا وقت ملے تو کوئی کام نہیں اس کی زبان سے اللہ کا ذکر نہ جاری ہوتا. راوی کہتا ہے کہ ابو ریحان وہ شخص ہے جس کی بنیاد پہ کتنے ہی چیلے شیطان نے پھانسی پہ لٹکائے. شیطان بار بار اپنے چیلوں کو مسلط کرتا ہے، بار بار مسلط کرتا ہے، بار بار اٹیک کرتا ہے، لیکن ہر اٹیک ابو ریحانہ کے مقابلے میں ان کا ناکام ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ آنے والے جب اپنے آقا کے پاس جاتے ہیں ان کو پھانسی کے تخت پہ لٹکا. یہ کردار نبی کائنات محمد رسول اللہ سب کے صحابہ کے، ان کی سوچ کیا تھی، ان کی فکر کیا تھی، ان کے خیالات کیا تھے، ہمیں نہیں علم، یہاں سے جانا ہے، لیکن ایمان نہیں، علم تو ہے، سمجھتے تو ہے، جانتے تو ہے، قرآن پڑھا ہے، محمد رسول اللہ کا فرمان سنا ہے، سب کچھ ہے، لیکن ایسا کوئی نہیں جو اپنی دکان کو بند کر کے اذان کی آواز میں لبیک کہتا ہوا مسجد کو آئے. ایسا کوئی کم ہے جو اپنے گرم بستر کو چھوڑ کے، اپنے سکون کو چھوڑ کے اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے ٹھنڈ میں مسجد آتا ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وہ صحابی ہے جس نے بہت سارے شیطانوں کو شیطان آدم کے ہاتھوں پھانسی لگوایا ہے، وہ تو پھانسی پہ چڑھتے گئے ہیں، اس کے ایمان میں لرزہ پیدا نہیں ہوا. اس کا سبب وہ ایمان تھا جو اللہ پیدا کرنا چاہتے تھے محمد رسول اللہ، اور یہی بات ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہا آمنو کما آمن اللہ. رحمت کائنات محمد رسول اللہ مدینہ میں اپنا سفیر بھیجا ہوا، ابھی آپ مکہ میں جا کے سفیر واس کرتا ہے، لوگ اللہ کے نبی کے دامن سے واپس آؤ، سات دن واس رضی اللہ تعالیٰ، یہ بھی ایمان لے آتے، اپنے قبیلے اپنے خاندان کے سردار ہیں، اور ایسے سردار جیسے ہمارے ہوتے ہیں، بادشاہ
بادشاہ اس طرح سلام کا جواب دیتے ہیں جیسے فرعون دیتا ہے. تو یہ بادشاہ جس کو میں سلام کر رہا ہوں میرے خلاف ہی سازشیں کرتے ہیں کھانے میں بیٹھ کے, تو اس کو اس نے نہ دینا. اگر یہ ہو چکے تو ہمارا کیا بنے گا؟ رانا صاحب, ملی صاحب, فلاں صاحب, تمکا صاحب اور فلاں تمکا کو ہم سلام کرتے ہیں وہ ہمارے خلاف سازشیں کرتے ہیں. کبھی سوچا آپ نے؟ اچھا ان کو سلام کہنا, اپنے رب کے حضور آؤ, رب کے سامنے جھکو. ساری کائنات کے لیڈر قائد چودھری سردار اپنے پاؤں کے نیچے پروان کر دو. اگر عطایت کے لیے کوئی شخصیت نظر آئے تو محمد رسول اللہ کی طرف ہو, اگر جھکنے کے لیے کوئی شخصیت نظر آئے تو اللہ کے ساتھ ہو. قیامت تو ابھی بہت دور ہے, پھنسنا ہے. بڑے بڑے ہندو بدماشوں حیا سوریاں کرنے والوں کو وہ دیتے ہو. جب اللہ نے پوچھا نا فلاں کی بچی کی عزت لٹ گئی تھی اور تیرے بوجھ کی بنا پہ, تو سوچنا کوئی حال نہیں سوائے پچھتانے کی. اپنے رب کی طرف آؤ, تمام کائنات کے تعلقات کو توڑ دو, اپنی رب کی چوکھٹ پہ آپ جھک جاؤ. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اللہ کی چوکھٹ پہ جھکتے تھے, محمد رسول اللہ کی مانتے تھے. اللہ نے اس عزت سے نوازا, اللہ نے اس شرف سے نوازا. آج اسلام کا دشمن کافر بھی جب محمد رسول اللہ کے صحابہ کا نام لیتا ہے تو ادب سے جھک جاتا ہے. یہ اللہ نے دیا ہے مقام. رحمت کائنات علیہ السلام کے صحابی سات دن بعد اپنے قبیلہ والوں کو اکٹھا کرتے ہیں, سارے لوگوں کو اکٹھا کیا اور ان کو کہا کہ تمہارے میرے بتانے کیا خیال ہے, ہمارے سردار ہو, آقا ہو, ہمارے ہمارے لیے تیرا مرنا جینا ہے, سب دکھ درد ہمارے تم اٹھاتے ہو, تو اگر میں تمہیں کہوں کہ یہ کام کر رہے ہیں, اگر تو کہے گا نا کہ اپنی جان قربان کر دو جان قربان کر دیں. اچھا چلے گا, پھر میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ محمد کا کلمہ پڑھ لو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سارا قبیلہ, سارا خاندان ایمان لے آتا ہے. ایک نہیں آتا, میں نے نہیں آتا, میں نہیں مانتا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, میں نہیں مانتا اس دین کو, میں اپنے آبا اور اجداد کے دین پہ رہوں گا. سارا خاندان, سارا قبیلہ اپنے سردار کے کہنے پہ ایمان کا اظہار کرتا ہے, کلمہ پڑھتا ہے, محمد رسول اللہ کے دامن سے وابستہ ہو جاتا ہے. یہ شخص ڈٹا رہتا ہے, نہیں کرنا ٹھیک ہے. دن گزرتے گئے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, پھر دن گزرتے گئے, بدر کی لڑائی ہوئی, اللہ نے انسانوں کو بتلایا کہ محمد سے اللہ کا تعلق ہے. عرب کی اس وقت ایک بڑی طاقت اپنے پاؤں کے نیچے پامال کر دی, کس بنا پہ؟ اسلحہ سے, ان کے پاس آ کر تلواریں تھیں, کوئی تہیر و تفنگ بھی اتنا نہیں تھا. وہاں ایک تلوار ٹوٹے دوسری تیار, دوسری ٹوٹے تیسری تیار, لیکن میدان بدر میں ان کو بچھا کے رکھ دیا اور عرب میں توتی بجنے لگی اسلام کی. لوگوں کو پتہ چلا کہ خالی ہاتھ, ننگے پاؤں, پھٹے کپڑوں والوں نے مکہ کے بڑے بڑے سرداروں کو زمین پہ بچھا دیا ہے. اسلام ہے, اسلام سے تعلق, محبت, اسلام کا دل میں چاپسی ہونا, ایمان کی بنیاد پہ یہ کردار ادا کیا صحابہ نے. ہو گیا اس کا انتقام لینے کے لیے اہد کو آئے, اب نہیں چھوڑا محمد کو سر سے, اس تحریک کو ختم کرتے رہے. لیکن تحریک تو وہ ختم ہوتی ہے جس کو اللہ ختم کرنا چاہے, جس کو اللہ زندہ رکھنا چاہے اس کو کائنات کی کون طاقت ختم کر سکتی ہے؟ سارے عرب سے بڑے بڑے لوگوں کو بلایا, جاؤ ہم سے دعوت کرو, یہ دین جو ہمارے دین کے سچا کا خلاف ہے, ہمارے آبا اجداد کو بے وقوف بناتا ہے, ان کو جاہل بناتا ہے, ہمارے معبودوں کو گالیاں دیتا ہے,
سارے معبودوں کی ادا ایک ہی معبود بنا رکھا ہے. اس تحریک کو زیادہ آگے نہیں چلنا چاہیے. کافر اکٹھا ہو کہتے ہیں رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو لے گئے وہاں ہزار کا لشکر تھا 300 منافق واپس. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ میدان کاثار میں تحریک کیا آتا ہے جس نے آج تک اپنے سردار کی بات نہیں مانی. سارا خاندان کوئی بھی آگے نہیں تھا جو مسلمان نہیں ہوا. یہ کہنا تھا آیا دیکھا کہا محلہ سارے خالی ہے کہاں گئے ہو. گھر والوں نے کہا عزیز و اقارب میں سے ماؤں بہنوں بیٹیوں نے کہ وہ تو احد کے میدان میں گئے ہیں. مکہ کے لوگ آئے تھے محمد رسول اللہ کے خلاف جنگ کرنے کے لیے تو یہ جنگ کرنے کو گئے. اچھا وہ کپڑے اتارے جنگ کے کپڑے پہنے اسلحہ پہنا تو احد کی طرف غور فرمائے ذرا رحمت کائنات محمد رسول اللہ کے ساتھ وابستہ ہونے کے ساتھ ہی انسان میں کیا انقلاب آتا ہے. ویسے اس میں اب بھی انقلاب ہی تھا. مورخ کہتا ہے ابھی دبور کی حدیث ہے کہ یہ سودی تھے رقم بڑی دی ہوئی تھی تو سود تو اللہ نے حرام کر دیا تھا تو کہتے ہیں جب میں سود پہلے اکٹھا کر لوں گا سارا پھر ایمان لائیں گے کہیں پہلے ڈلا پکڑے جائیں. یعنی وہ اسلام میں داخل ہونے سے پہلے ڈرتا تھا کہ سود کی بنا پہ پکڑا نہ جاؤں. تو ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں ہمارا باپ پہلے پیدا ہوا تھا اب ہم پیدا ہوئے نسل در نسل مسلمانوں کی پشت در پشت پیدا ہوتے چلے آ رہے ہیں اور پھر بھی سود کھاتے ہیں. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کے متعلق ارشاد فرمایا نا اگر انسان کے اندر دل ہو تو قیامت آ جاتی ہے اللہ تو وہاں آ جاتا ہے. ایسا اللہ کے نبی نے اس کے متعلق ارشاد سود کے متعلق اور میں نے کئی بار عرض کیا آیا رحمت کائنات محمد رسول اللہ تشریف فرما اس کے قسمت میں ابھی اسلام نہیں لکھا ہوا تھا نہیں قبول کیا اور آج کیا دن ہی صرف اس کی زندگی کا آخری دن تھا. اللہ کہتے ہیں میرے محمد یہ تو نہیں لایا ان کو میں لایا آخری دن ہے اس کی زندگی کا. اللہ نے بھیج دیا کہ جا جا کے اپنا معاملہ سیدھا کر لے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام قبول کروں گا لڑوں. فرمایا دونوں کام کر اسلام بھی قبول کر اور جہاد بھی کر. اب کون یہ فرما رہے ہیں کہ ایمان صحابہ کا تھا کیسا اور اس ایمان کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. قتال کروں یا اسلام قبول کروں. فرمایا دونوں چیزیں قبول کر. ٹھیک ہے کلمہ پڑھتا ہے محمد رسول اللہ صاحب نے تلوار لی میدان کا رخ جب پھر اٹھایا پلٹتا ہے کہنے لگا محمد ایک بات ہے کہ میں نے تو آج تک نماز کی ایک رکعت بھی نہیں پڑھی. غور کریں مسلمانوں نہ غور کرنا ہے نہ کبھی ہوا میں نے تو ایک رکعت بھی پڑھی. یعنی کافر بھی جانتا تھا کہ یہ وہ عمل ہے جس کے بغیر عاقبت نہیں بنتی. مومن بھی جانتا تھا منافق بھی جانتا تھا کہ نماز کے بغیر آخرت کی کامیابی کا تصور جہالت اور حماقت ہے. میں نے تو ایک رکعت بھی نہیں پڑھی تو میرا کیا بنے گا. اللہ کے نبی مسکرائے فرمایا تیرا کیا بننا ہے تیرے لیے اللہ نے جنت مقرر کی. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رخصت ہوا میدان کارزار میں تلوار کے چوڑ دکھائے اتنا زخمی ہوا کہ گر گیا. جب میدان کارزار صاف ہوا صحابہ شہداء کی لاشیں دیکھتے ہیں زخمیوں کو سنبھالتے ہیں تو اس کے خاندان والوں نے دیکھا کہ وہ شہرم تو یہاں بنا ہوا ہے. او شہرم آنکھیں کھولی تم یہاں کیا سبب تھا او ہمارے دفاع کے لیے آئے ہو. کہنے لگا نہیں
نہیں، دل میں محمد کا پیار آ گیا تھا، اور میں کلمہ پڑھ کے جہاد کے لیے اللہ کے دین کے پرچم کو بلند کرنے کے لیے آیا. دو روایت ہیں، یہ کہ یہ کلمہ کر فوت ہو گئے، اور یہ کہ نہیں مدینہ لے کے گئے تھے وہاں فوت ہوئے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے عرض کیا کہ جناب وہ دیوانہ، وہ غلام، وہ قربان ہونے والا جو ایک لمحہ آپ کے پہلے آ کے اسلام قبول کر کے میدان کارزار میں گیا تھا، اللہ کے نبی وہ شہید ہو گیا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ عملاً قلیلاً واجراً کثیراً، اس نے عمل تو تھوڑا سا کیا ہے، اجر اس کو بہت بڑا مل گیا. جنت مل گئی محمد رسول اللہ کے اس پروانے کو. اس کا سبب کیا تھا؟ اس نے یہ بتلاؤ کہ اگر زندہ رہا تو جو کمی نماز میں مجھ سے ہوئی ہے وہ کمی دور کروں گا، اور اگر نہ ہوا اللہ کے نبی ارشاد فرمایا میں محمد کہتا ہوں تو جنت میں جائے گا. تو یہ صحابہ کا کردار، یہ صحابہ کے لیل و نہار، اور ان صحابہ کے متعلق اللہ ہمیں قرآن میں کہتے ہیں آمنوا کما آمن الناس، ویسے ایمان لاؤ جیسے محمد کے صحابہ ایمان لائے تھے. یہی ایمان دنیا میں ہمارے کام آئے گا، یہی ایمان آخرت میں ہمارے کام آئے گا. اگر اس ایمان سے ہٹ کے کوئی زندگی ہوئی پھر پریشانی کے علاوہ کچھ نہیں. اللہ ہمیں صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. واقعی